بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے محترم ناظرین آج کی نشست میں ہم قیامت کی سب سے پہلے ظاہر ہونے والی پانچ نشانیوں کا تذکرہ کریں گے تو چلیے شروع کرتے ہیں ناظرین نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو آگاہ فرمایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیست یعنی آخری نبی کا مبوس ہو جانا قرب قیامت کی دلیل اور نشانی ہے یہ قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سب سے پہلی نشانی ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث میں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے اپنی انگشت شہادت اور درمیانی انگلی کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا کہ, کہاتا کہ مجھے اور قیامت کو اس طرح ایک ساتھ بھیجا گیا ہے جس طرح یہ دو انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ مجھے قیامت کے آغاز میں بھیجا گیا ہے اور اس حدیث کو امام حاکم رحمہ اللہ نے الکنی میں روایت کیا ہے اور سلسلہ صحیحہ میں اس حدیث مبارکہ کا نمبر آٹھ سو آٹھ ہے اور علامہ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے اس حدیث میں مذکور الفاظ نسیم السا کے معنی ہیں قیامت کے آغاز میں نسیم کے اصل معنی ہلکی ہوا کے ابتدائی حصے کے ہوتے ہیں امام کرتبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کی پہلی نشانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تشریف لانا ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی آخر الزما ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وََََََََََََ وسلم کے اور قیامت کے درمیان کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے آپ صلی اللہ اللّہ وسلم کی وفات کا دھجکا قرب قیامت کی ابتدائی علامات میں سے ایک ہے اس لیے اسے ہم نے دوسری نشانی کے طور پر شامل کیا ہے صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں غزوہ تبوک کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چمڑے کے ایک خیمے میں تشریف فرما تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے چھے نشانیاں شمار کر لو نمبر ایک میری وفات نمبر دو بیت المقدس کی فتح اور نمبر تین وہ زبردست موت جو تم میں بکری کی کاس بیماری کی طرح پھیل جائے گی اور نمبر چار مال کی کثرت حتیٰ کہ ایک شخص کو سو دینار دیے جائیں گے مگر پھر بھی وہ راضی نہ ہوگا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کے پاس مال کی کثرت ہو جائے گی اور وہ غنی ہو جائیں گے یہاں تک کہ ایک شخص ہزاروں دینار سے کم رقم پر خوش نہ ہوگا اور فرمایا کہ ایک ایسا فتنہ نمودار ہوگا جو اربوں کے ہر گھر میں داخل ہو جائے گا اور نمبر چھے تمہاری بنو اسفر یعنی روم یورپ اور امریکہ کے لوگوں سے صلح ہو جائے گی مگر وہ تم سے بد عہدی کریں گے اور تمہاری طرف اسی جھنڈوں تلے جمع ہو کر آئیں گے اور ہر جھنڈے کے نیچے بارہ ہزار فوجی ہوں گے اس حدیث مبارکہ میں پہلی نشانی جو ذکر کی گئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہیں جو اہل اسلام کے لیے عظیم ترین سانحہ تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی تو مدینہ میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی آنکھوں کے سامنے اندھیرے چھا گئے تھے آپ کی وفات کے ساتھ ہی آسمان سے وحی کی آمد کا سلسلہ منقطع ہو گیا اور ملت اسلامیہ میں فتنوں کا سلسلہ شروع ہو گیا بعض قبائل کا اسلام سے مرتد ہو جانا اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی آج کی نشست میں جو تیسری نشانی جو ہم نے شامل کی ہے جو سب سے پہلے پوری ہوئی وہ چاند کا دو ٹکڑے ہو جانا ہے اللہ تعالیٰ اپنی مقدس کتاب میں فرماتے ہیں القمر کہ قیامت قریب آگئی اور چاند پھٹ گیا اور اگر یہ کوئی موجزہ دیکھتے ہیں تو موں پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو پہلے سے چلا آنے والا جادو ہے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ ان آیات کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ یہ ان شکا کے کمر کا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم کی حیاتِ طیبہ میں پیش آیا تھا جیسا کہ صحیح سند سے ثابت متواتر حدیث میں اس کا ذکر موجود ہے حتیٰ کہ اسٹرانامسٹ نے بھی یہ انکشافات کیے ہیں کہ چاند کے اندر موجود ایک لائن اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ یہ کبھی دو ٹکڑے ہو کر پھر سے آپس میں ملا تھا علماء امت کا اس بات پر اتفاق ہے کہ یہ واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد میں پیش آیا تھا اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حیرت انگیز موجزات میں سے ایک ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہی ایک حدیث ہے جس میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اہل مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مطالبہ کیا کہ آپ انہیں کوئی نشانی دکھائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں چاند کا دو ٹکڑوں میں بٹ جانا دکھلایا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم منا میں نبی اکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے کہ اچانک چاند پھٹا اور وہ دو ٹکڑوں میں بٹ گیا ایک ٹکڑا پہاڑ کے پیچھے جا گرا اور دوسرا آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے فرمایا کہ گواہ رہنا محترم مطلب ناظرین قیامت کی جو نشانیاں سب سے پہلے پوری ہوئیں ان میں سے ایک صحابہ ای کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا دنیا سے چلے جانا بھی شامل ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اس امت کے افضل ترین لوگ ہیں حضرت ابو موسیٰ عشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ و علیہ و صحابۂ وط وسلم نے فرمایا کہ آسمان کے ستارے آسمان کے لیے امن و سلامتی کی ضمانت ہیں جب ستارے ختم ہو جائیں گے تو قیامت آ جائے گی جس کا وعدہ کیا گیا ہے اور میں اپنے صحابہ کے لیے امن و سلامتی ہوں جب میں چلا جاؤں گا تو صحابہ پر وہ حالت آ جائے گی جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے اور میرے صحابہ امت کے لیے امن و سلامتی کی ضمانت ہیں جب صحابہ چلے جائیں گے تو امت کو وہ اختلاف و انتشار پیش آ جائے گا جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے اس حدیث سے معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے دنیا سے چلے جانے کو قیامت کی دو نشانیوں کے ساتھ ملا کر بیان فرمایا ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات اور دوسری ستاروں کا جھڑ جانا اور شہابیوں کا گرنا حدیث سے یہ بات بہت ثابت ہے کہ اس دنیا سے نیک لوگ ایک ایک کر کے اٹھا لیے جائیں گے اور بالآخر بدترین لوگوں پر قیامت قائم کی جائے گی اللہ تعالی ہم سب پر رحم فرمائے ناظرین سب سے پہلے پوری ہونے والی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی فتح بیت المقدس ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بےثت ہوئی تو اس وقت بیت المقدس پر سلطنت روم کے عیسائیوں کا قبضہ تھا سلطنت روم اس وقت بہت طاقتور اور با اختیار حکومت تھی انہی حالات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے ہاتھوں بیت المقدس کی فتح ہونے کی خوشخبری سنائی اور اسے قیامت کی نشانیوں میں شمار کیا جیسا کہ عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث پہلے بیان ہوئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھ نشانیاں قیامت سے پہلے شمار کر لو اور ان میں سے ایک نشانی آپ نے فتح بیت المقدس کو قرار دیا بیت المقدس سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اہد خلافت سولہ ہجری یعنی چھ سو سینتیس عصوی میں فتح ہوا آپ نے اسے کفر سے پاک کر دیا اور اس میں ایک مسجد بنا دی بیت المقدس دو بار فتح ہوا ایک بار سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اہد خلافت میں اور دوسری بار سلطان صلاح الدین ایوبی کے اہد حکومت میں پانچ سو تریاسی ہجری میں یعنی ایک ہزار ایک سو اٹھتر عیسوی میں اور ایک بار پھر اللہ کے حکم سے یہ ایک مومن جماعت کے ہاتھوں فتح ہوگا حتیٰ کہ درخت اور پتھر بھی بول کر کہیں گے کہ اے مسلمان اے اللہ کے بندے یہ ایک یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے آؤ اسے جلدی سے ختم کر ڈالو محترم ناظرین اگلی اقسات میں انشاءاللہ ہم بیت المقدس ہی کے سلسلے میں اہل اسلام اور یہودیوں کے درمیان ہونے والے بعض مارکوں کا ذکر بھی کریں گے اور قیامت کی پورے ہو جانے والی نشانیاں ایک ایک کر کے صحیح سنت کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کرنے کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب اور ایک اچھا سا کمنٹ چھوڑنا بھی مت بھولیے گا اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دھیر ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ